पंजाब की निगरां हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद इलेक्शन की तारीख का ऐलान होने के बावजूद 7 दिन के लिए दफा 144 लगाकर तहरीक इंसाफ के कारकुनों पर आज ताकत का बिलाजवाज इस्तेमाल किया है। पंजाब में 30 अप्रैल को सूबाई असेंबली के इंतखाबात होने हैं। आज इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबी शेड्यूल का ऐलान कर दिया है, लेकिन इसके बावजूद तहरीक इंसाफ को रैली निकालने नहीं दी गई। सारा दिन लाहौर में 1 से ज्यादा मकामात पर पुलिस और तहरीक इंसाफ के कारकुन आमने सामने रहे। पुलिस की जानिब से शेलिंग की गई, लाठी चार्ज किया गया, वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया। दफा 144 की खिलाफ वर्जी पर तहरीक इंसाफ के मुतादिद कारकुनों को ज़मान पार और आसपास के इलाकों से गिरफ्तार भी कर लिया गया। और तहरीक इंसाफ का दावा है कि तहरीक इंसाफ के एक निहत्ते कारकुन को पुलिस ने कत्ल कर दिया है। एक तरफ पंजाब में इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान कर दिया गया है और दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ शिकायत कर रही है कि आज़ादाना इंतखाबी मुहिम चलाने की इजाज़त नहीं दी जा रही है। हालांकि निगरां हुकूमत की जिम्मेदारी ही एक है कि उन्होंने साफ और शफाफ और गैर जानिबदाराना इंतखाबात कराने हैं, मगर इस वक्त निगरां हुकूमत गैर जानिबदार नजर नहीं आ रही है। सूरत हाल पर बात करेंगे पंजाब के निगरां वज़ीर इत्तलात आमिर मीर हमारे साथ मौजूद। आमिर साहब बहुत शुक्रिया। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद इलेक्शन कमीशन ने 30 अप्रैल को इलेक्शन का ऐलान किया। जब इलेक्शन होंगे तो इलेक्शन कैंपेन भी होगी, मगर आर्टिकल 144 लगाना, उसके बाद इस तरीके से कारकुनों को टारगेट करना, तहरीक इंसाफ कह रही है आपने हुक्म अदूली की है, कंटेम्प्ट की है सुप्रीम कोर्ट की। कहां पर? लाहौर में नहीं शाहजेब, देखें लाहौर में तो प्रॉब्लम ये था कि आज यहाँ पे औरत मार्च हो रहा था, दूसरी जानिब ये हया मार्च वाले थे जिनकी तरफ से ये धमकी दी जा रही थी कि हम इन पे तेजाब फेंकेंगे। हमारे लिए बड़ी मुश्किल सूरत हाल थी। फिर कोर्ट के ऑर्डर्स भी आ गए, हालांकि हम पहले भी इनको बता चुके थे कि आपको मार्च करने के लिए हम सिक्योरिटी देंगे, आप कीजिए मार्च। अब ये खान साहब ने जो अपना ये फैसला किया ये आज रैली निकालने का, अब इनका जो रूट था वो नासिर बाग से होके जा रहा है जहां से औरत मार्च जहां पे होना था। अब ये यहाँ से होके इन्होंने अपना अनाउंस किया कि हम जाएंगे दाता दरबार। तो हमारे लिए तो प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम था कि ये जुलूस जो है इसने जब औरत मार्च के रूट को क्रॉस करना है तो यहाँ पे आपको पता है 3 सूबों में टेररिज्म हो चुका है। आपने कहा कि एक तो औरत मार्च था, हया मार्च वालों ने कहा कि औरत मार्च पर तेजाब फेंकेंगे, तो क्रैकडाउन ऑर्गेनाइजर्स ने बताया। तो क्रैकडाउन तो हया मार्च के ऊपर नहीं किया आपने, क्रैकडाउन तो जो नजर आ रहा है कि शेलिंग हो रही है, किस तरीके से गाड़ियां तोड़ी जा रही हैं, किस तरीके से पुलिस टारगेट कर रही है, वो तो आपने तहरीक इंसाफ के कारकुनों को किया। नहीं, तहरीक इंसाफ कहाँ पर टारगेट हुई है? आप ये देखें कि अब अचानक मतलब अब मैं थोड़ी सी ये पॉलिटिकल बात हो जाती है, मैं मतलब निगरान गवर्नमेंट के वजीर की हैसियत से करनी नहीं चाहिए, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि आप 2 रोज पहले तक अदालतों में पेश नहीं हो रहे। आप कह रहे हैं कि जी मेरी टांग का प्लस्तर और मुझे फाइल्स का मसला हो गया, मैं अदालत में पेश नहीं हो सकता, वीडियो लिंक पे ले लें, और फिर अचानक आप 2 रोज बाद ये अनाउंस कर देते हैं कि मैंने इलेक्शन कैंपेन शुरू कर दी है। तो इसका मतलब है कि ये जुडिशरी को भी मामू बना रहे हैं और पुलिस को भी मामू बना रहे हैं। मगर आमिर साहब जो जुडिशरी को अगर वो मामू बना रहे हैं तो अदलिया खुद देखे ना, ये मामला निगरां हुकूमत का काम तो नहीं है कि इस मामले को देखेगी कि क्योंकि अदालत में नहीं पेश हो रहा है इसलिए हम क्रैकडाउन करेंगे, 144 लगा देंगे और इनको रैली नहीं निकालने देंगे। देखिए 144 जो है वो आइन कानून में है ना 144। जब हमने 144 लगाई और अगर आप समझते हैं कि हमने तहरीक इंसाफ को टारगेट किया तो फिर उसकी रेमेडी क्या है? उसकी रेमेडी है कि आप अदालत में जाते हैं और वहां से कोर्ट ऑर्डर हासिल करते हैं। अब अगर आप ये करने की बजाय डंडे और पत्थर लेके सड़कों पर निकल आएंगे और पुलिस वालों के सर फाड़ेंगे, इन्होंने 11 पुलिस वाले जख्मी किए हैं, एक एसपी का सर फाड़ा है, तो ये तो देखे ना, अब हम ठीक है माना कि निगरान है, लेकिन क्या बिल्कुल हाथ पैर छोड़ के बैठ जाएं? मगर आमिर साहब नजर आ रहा है कि पुलिस ने पहले अग्रेशन दिखाया है, वहां खवातीन मौजूद हैं, निहत्ती मौजूद हैं, उन पर भी अग्रेशन दिखाया गया है। नहीं, आपने कोई एक वीडियो देखी होगी, यहाँ पे ये सारे दिन से ये पत्थर मार रहे हैं, उकसा रहे हैं, डंडे लेके ये निकले हुए हैं। इवन इनकी खवातीन जो हैं डंडा बरदार, उनकी वीडियोस सोशल मीडिया पर वायरल हैं। अब देखें, अगर ये समझते हैं कि ठीक है आप अदालत में नहीं पेश होना चाहते, अदालत का मसला है, अदालत निपटे, लेकिन जब 144 इन्फोर्स कर दिया गया और ये फैसला किया गया कि जब तक PSL का फाइनल नहीं हो जाता यहाँ पे 144 की इन्फोर्समेंट होगी, तो उसके बाद अब 144 ये कहता है कि आप 4 या 4 से ज्यादा लोग सड़क पे नहीं आएंगे। आपने जाके कोर्ट में तो चैलेंज नहीं किया। जब आप सड़कों पे इकट्ठे हो गए हैं दर्जनों और फिर सैकड़ों, और उसके बाद पुलिस जो है 144
کے مطابق اس نے لاؤڈ سپیکر سے اناؤنس کیا کہ آپ یہ نہیں کر سکتے, آپ اس سے ٹل جائیں. ویسے جب وہ نہیں, مگر دیکھیں ایک تو کورٹ میں انہوں نے چیلنج کرنے کا اعلان کر دیا ہے, مگر پی ایس ایل کے فائنل, پی ایس ایل تو کافی ٹائم سے ہو رہا ہے لاہور میں, 8 مارچ کا نوٹیفیکیشن ہے اور 7 دن کے لیے. یا تو عورت مارچ کے لیے تھا تو پھر 1 دن کے لیے ہوتا, اگر 7 دن کے لیے ہے, 8 مارچ کا نوٹیفیکیشن ہے, تو آپ تو تحریک انصاف ہی کو ٹارگٹ کر رہے ہیں نا. نہیں 8 مارچ کو عورت مارچ تو پچھلے 1 سال سے پتا تھا نا ہونا ہے, تو خان صاحب جو ہیں وہ 1 دن صبر نہیں کر سکتے. اگر وہ 1 دن صبر کر لیتے تو پھر آپ آج ہی کے لیے کرتے نا, آپ نے 7 دن کے لیے کیوں یہ آرٹیکل 144 لگایا ہے؟ 7 دن کے لیے, چونکہ پی ایس ایل جب ختم ہوگا تب تک یہاں پہ بڑا مسئلہ. دیکھیں میں نے آپ کو بتایا 2 سال پہلے پی ایس ایل کو ٹارگٹ کیا گیا, سوئسائڈ بامبر پہنچا قذافی اسٹیڈیم تک, وہ تو رکشے میں ایکسپلوڈ ہو گیا, اس سے مس ہینڈل ہو گیا. مگر عامر مرزا پھر عمران خان صاحب نے جب ریلی کا اعلان کیا اس کے بعد 8 مارچ کو کیوں 144 آیا؟ پی ایس ایل تو پہلے سے ہو رہا ہے, پہلے 144 کا یہ نوٹیفیکیشن کرتے اگر تحریک انصاف اسپیسیفک نہیں ہے. نہیں, میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ آج عورت مارچ تھا, اس لیے یہ پرابلم جو لا اینڈ آرڈر کی, میں نے آپ کو پورے روٹ کی بھی صورتحال بتا دی ہے. یہ ناصر باغ سے ہو کے یہ روٹ سارے کا سارا جو ریلی ہے اس نے داتا دربار جانا تھا. آئین اور قانون میں 144 موجود ہے, اس کی انفورسمنٹ ہو گئی. آپ کہتے ہیں کہ یہ غلط ہے, تو جوڈیشری کتنی دفعہ فیصلے دیتی ہے کہ یہ غلط ہے؟ دیتی ہے نا جی فیصلے, تو کورٹ میں جائیں نا آپ. اب آپ رات کو اناؤنس کر رہے ہیں ہم کورٹ میں جائیں گے, بھئی جب یہ آپ کو پتہ لگ گیا کہ انفورس ہو گیا ہے تو ان کو تو جوڈیشری فوراً فیصلہ دیتی ہے نا ان کے حق میں, تو فوراً عدالت جاتے کہتے جی یہ ایسے کر رہے ہیں تو ہمیں جو ہے نا آپ 3 بجے سے پہلے 2 بجے سے پہلے ہمیں آپ فیصلہ دیں, ہمارا جو ہے جی یہ ریلی جو ہے اس نے جانا ہے داتا دربار. عامر صاحب جو الزام ہے ان کا, وہ الزام یہ ہے کہ اصل میں نگراں حکومت چاہتی ہے, اور نگراں حکومت ایک ٹول کے طور پر, پی ڈی ایم کے ٹول کے طور پر کام کر رہی ہے. وہ چاہتی ہے کہ انتخابات وقت پر نہ ہوں, اس لیے آپ تصادم چاہتے تھے, مگر انہوں نے تصادم نہیں کیا اور اپنی ریلی کو ہی ختم کر دیا تاکہ تصادم نہ ہو, الیکشن ٹائم پر ہو جائے. آپ الیکشن ڈیلے کرانا چاہتے ہیں اور بہانا چاہتے ہیں, اس کا یہ ان کا الزام ہے. اس کو الٹ کرتے ہیں جو کچھ وہ کہہ رہے ہیں. الیکشن کا شیڈول آ گیا ہے, الیکشن جو ہے نگران حکومت کا بنیادی کام الیکشن کروانا ہے. ہم بالکل الیکشن کروائیں گے, الیکشن کی تیاری شروع ہو چکی ہے. اب یہ اگر خان صاحب جو ہیں ان کی آج ریلی بنی نہیں, بندے اکٹھے نہیں ہوئے, تو وہ یہ کہہ دیں کہ میں نے قانون کا احترام کیا, وہ تو کبھی انہوں نے کیا ہی نہیں. آپ بھی جانتے ہیں کبھی کیا؟ یہ میرا آپ سے سوال ہے. جو عدالتوں کو نہیں بندہ مانتا اس نے قانون کا کیا احترام کرنا ہے؟ ان سے مذاکرات کی بھی کوشش ہوئی, انہیں روکا گیا کہ آج کا دن نہ کریں, نہیں باز ہے. تو یہ تو یعنی ان کو پھر کل سے اجازت ہوگی, آپ 144 ختم کر دیں گے؟ آج ہو گیا عورت مارچ, الیکشن ہونے 30 اپریل کو, عدالت کے حکم کے تحت ہو رہے ہیں نا شاہزیب. 7 دن تو رہے گی نا, پی ایس ایل ختم ہو جائے تو پھر 144 بھی ختم کر دیں گے. اور عدالت اسٹرائک ڈاؤن کر دے تو کر دے, پھر وہ عدالت جا رہے ہیں, عدالت اسٹرائک ڈاؤن کر دے تو کل کر دے تو کل ختم ہے, ٹھیک ہے. عدالت کے تو فیصلے سب مانتے ہیں نا. اور انہیں الیکشن کیمپین کی اجازت ہوگی, گرفتاریاں, کریک ڈاؤن, یہ سب نہیں ہو رہا ہوگا ان کے ساتھ؟ ظاہر ہے, مطلب الیکشن شیڈول اناؤنس ہو گیا ہے, تو اگر الیکشن کیمپین شروع کرنی ہے پولیٹیکل پارٹیز نے تو ان پہ کون رخنا ڈال سکتا ہے؟ اور جو سپریم کورٹ کا حکم ہے کہ 30 اپریل کو الیکشن ہونا ہے اور الیکشن لاس کے تحت انہیں کیمپین کی اجازت ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں آپ لوگوں نے سپریم کورٹ کی حکم عدولی کی ہے, کنٹیمپٹ لگے گی نگراں حکومت پر. تو لگا دے سپریم کورٹ کنٹیمپٹ, جا کے ہم ان کو اپنی پوزیشن ایکسپلین کر دیں گے. اور نگراں حکومت قطعی طور پر نہیں چاہتی ہے کہ انتخابات 30 اپریل سے ڈیلے ہوں, جیسا کہ پی ڈی ایم واضح نظر آ رہا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ وہ نہیں چاہتے کہ انتخابات صوبے میں اور وفاق میں ایک ساتھ ہوں. کہ یہ پہلی نگران کیبنٹ ہے پنجاب کی جس میں ٹیکنوکریٹس ہیں نا, کوئی بیرسٹر ہے, کوئی ڈاکٹر ہے, کوئی ایجوکیشنسٹ ہے, کوئی جرنلسٹ ہے, اسی طرح ہے نا جی. تو یہ نگران گورنمنٹ جو ہے اس نے الیکشن رکوا کے اور اپنا ٹینیور ایکسٹینڈ کروا کے کیا حاصل کرنا ہے آپ مجھے بتا دیں. سب کے پاس پورٹ فولیو رہیں گے ایکسٹرا ٹائم کے لیے, چیف منسٹر صاحب کے پاس ایکسٹرا ٹائم کے لیے پورٹ فولیو رہے گا, منسٹر رہنے کے لیے اور چیف منسٹر رہنے کے لیے کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو اب یہ جو پورٹ فولیوز ہیں ان کا اچار ڈالنا ہے, ہم اس سے کیا لے رہے ہیں؟ نہ چیف منسٹر کو سیلری لے رہے ہیں, نہ پرکس اینڈ پریویلیجز, نہ کیبنٹ. 8 بندوں کی کیبنٹ ہے, پنجاب کی تاریخ کی سب سے مختصر کیبنٹ ہے. کوئی بندہ نہ سیلری لے رہا ہے, نہ کوئی پروٹوکول لے رہا ہے, نہ کوئی بندہ کسی قسم کا گھر لیا, نہ کوئی پریویلیج لے رہا ہے. ہم تو اپنے پلے سے خرچ کر کے اس کابینہ میں چل رہے ہیں, یہ آپ چیک کروا لیں. اختیار تو ہے نا سب کے پاس, مگر عامر میر صاحب چیف منسٹر صاحب کے پاس, وزراء کے پاس اختیار تو ہے نا, ورنہ کوئی اپنا نقصان کر کے وزیر بنا ہوا ہے تو کس لیے بنا ہوا ہے؟ کیا کس بہتری کے لیے بنا ہوا ہے اگر الیکشن نہیں کرانا ہے 30 اپریل کو, اور اسی کے اوپر الزام لگ رہا ہے کہ آپ الیکشن نہیں کرانا چاہتے ہیں؟ شاہ زیب وہ جو اختیار ہے آپ مجھے بتا دیں, آپ ڈھونڈ کے بتا دیں کس وزیر نے کون سا اختیار مس یوز کیا. اختیار آج لاہور میں ہوا نا, نظر آ رہا ہے عامر میر صاحب, آج لاہور میں جو ہوا ہے وہ مس یوز ہی تو ہوا ہے, نظر آ رہا ہے ایک پولیٹیکل ریلی کے اوپر کریک ڈاؤن کیا ہے.
नहीं, कोई पॉलिटिकल रैली हुई नहीं, रैली के लिए बंदे इकट्ठे ही नहीं हो पाए, रैली निकली नहीं।